السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ٹبہ سلطان پور شہر کی طرف ایک عالم دین کے جنازے میں شرکت کے لیے علماء کرام کے ساتھ رواں دواں تھے کہ راستے میں وہاڑی کے اندر جامعہ خالد بن ولید ٹھنگی موڑ میں نماز عصر ادا کرنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ جامعہ کو پہلی دفعہ دیکھا، سنا بہت تھا، الحمدللہ بہت سکون ملا اور بہت ایمان کو تازگی ملی۔ طلباء کرام کا یوں صفوں میں بیٹھنا معصوم فرشتوں کی طرح لگ رہے تھے، آپ بھی اس منظر کو ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ جامعہ کی بلڈنگ ہے جو کہ کسی یونیورسٹی سے کم نظر نہیں آ رہی، ماشاءاللہ بہت وسیع رقبہ ہے اور عمارت بھی ماشاءاللہ خوب سے خوب بنی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ بنانے والے حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جامعہ کے محتم مشائخ الحدیث حضرت مولانا ظفر احمد قاسم صاحب ان دنوں شدید بیمار ہیں، ان کی شفا یابی کے لیے بھی دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس جامعہ کو اور دیگر تمام جامعات کو اللہ رب ذوالجلال اپنے حفظ و امان میں رکھیں، تمام تعلیمی اداروں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے، اور جو تعلیم کے اندر لگے ہوئے ہیں سیکھنے سکھانے والے، اللہ پاک سب کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ تو یہ جامعہ کا آپ فرنٹ بھی باہر سے دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت بنایا گیا ہے۔